اسرائیل کی پھر ہٹ دھرمی، غزہ میں جنگ بندی تاخیر کا شکار، صہیونی وزیر اعظم نیتن یاہو پھر رکاوٹ بن گئے، قیدیوں کی فہرست موصول ہونے تک جنگ نہ روکنے کا اعلان کر دیا۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان کا کہنا ہے جب تک قیدیوں کی فہرست جاری نہیں ہوتی حملے جاری رہیں گے۔ حماس کا کہنا ہے تکنیکی وجوہات کی بنا پر پیغام رسانی میں مشکلات کا سامنا ہے، جنگ بندی معاہدے کے تمام نکات پر قائم ہیں اور عمل درآمد کریں گے۔ جنگ بندی کے پہلے دن 3 اسرائیلی قیدیوں کی رہائی طے پائی تھی۔ عرب میڈیا کے مطابق حماس قیدیوں کی نقل و حرکت کو خفیہ رکھنے کی کوشش کر رہی ہے، اسی لیے معاملات تاخیر کا شکار ہیں۔ غزہ میں جنگ بندی میں تاخیر پر ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں سابق سفیر ملیحہ لودھی صاحبہ۔ ملیحہ صاحبہ، سما کو وقت دینے کا بہت شکریہ۔ ٹرمپ نے حلف برداری سے پہلے جنگ بندی معاہدے کا کہا تھا، لیکن اسرائیلی حکومت اس میں رکاوٹ بن گئی ہے، آپ اس پر کیا کہیں گی؟ جو خبر آ رہی ہے اس کے مطابق تو تاخیر ہو گئی ہے اس پہ عمل درآمد کرنے کے لیے، غزہ کا جو جنگ بندی کا معاہدہ ہے، تو اس میں کوئی حیرانگی کی بات نہیں ہے، اس لیے کہ اس قسم کی پیچیدگیاں جو ہیں اس کی توقع کی جا رہی تھی، خاص طور پہ اسرائیل کی طرف سے۔ اسرائیل بہت ہی لمبی طویل ایک تاریخ ہے اسرائیل کی، جو کہ وہ معاہدہ کرتا ہے لیکن اس پہ پوری طرح سے عمل درآمد نہیں کرتا۔ تو اب سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ آیا امریکہ، جس کا ایک کلیدی کردار رہا ہے اس سیز فائر کو فائنلائز کرنے میں، تو کیا ان کا پریشر اور دباؤ رہے گا اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو پہ؟ اس لیے کہ وہ بہت اہم ہوگا اسرائیل کو اس پہ قائم کرنا کہ وہ اس پہ پوری طرح سے امپلیمنٹیشن کرے، اس کی ایکسیکیوشن کرے۔ اس کے لیے ٹرمپ کی طرف سے دباؤ میرا خیال ہے بہت ہی اہم ہوگا۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے ٹرمپ نے یہ تو کہا تھا کہ ان کے اوتھ ٹیکنگ سے پہلے، جو کہ منڈے کو ہے، اس سے پہلے وہ چاہتے ہیں کہ یہ سیز فائر عمل میں آ جائے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو پیچیدگیاں پیدا ہوئی ہیں اسرائیل کی طرف سے، کیا یہ ریزالو ہو جائیں گی ٹائم پہ ان کی اوتھ ٹیکنگ سے پہلے یا نہیں؟ تو پھر بال اس وقت میرا خیال ہے واشنگٹن کے پاس ہے۔ ملیحہ لودھی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھیں، آپ کا بہت شکریہ۔